अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, लाखों दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पे। सैयदा खानम बुखारी यूट्यूब चैनल पर आप सबको खुशामदीद। व्यूअर्स, इस वीडियो में हम बात कर रहे हैं कैप्रिकॉर्न यानी बुर्ज जद्दी के बारे में कि 13 जुलाई से शुरू होने वाला हफ्ता जिसका एंड होने जा रहा है 19 जुलाई पे कैप्रिकॉर्नियन के लिए क्या मामलात बनाएगा। जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना हरगिज़ न भूलें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिले। कैप्रिकॉर्नियन ये वीक आप लोगों के लिए मेहनत के समतारात, जिम्मेदारियों में कामयाबी और मुस्तकबिल की मजबूत बुनियादें रखने का कामयाब हफ्ता होने जा रहा है। आप उन लोगों में शामिल हैं जो किस्मत से ज़्यादा अपनी मुसलसल मेहनत, नज़्म ज़ब्त और साबित कदमी पर यकीन रखते हैं और इस वीक में आपकी यही खूबी आपको दूसरों से अफजल करेगी। अगर गुज़श्ता कुछ अरसे से आप किसी अहम प्लान, जॉब, बिजनेस या ज़ाती मकसद के लिए खामोशी से मेहनत कर रहे हैं तो अब उसके इब्तदाई पॉजिटिव रिजल्ट आना शुरू होंगे। हफ्ते के आगाज़ में कुछ इजाफी जिम्मेदारियाँ या दबाव आप महसूस कर सकते हैं, लेकिन यही जिम्मेदारियाँ फ्यूचर में आपकी तरक्की और कामयाबी का रास्ता हमवार करेंगी। इस टाइम पीरियड में किसी सीनियर बासर शख्सियत या तजर्बाकार फ़र्द की रहनुमाई आपके लिए नहायत फ़ायदेमंद होगी। किस्मत आपको फौरी कामयाबी की बजाय ऐसे मौके फराहम करेगी जो फ्यूचर में तरक्की और देर पा इस्तेहकाम की बुनियाद बन सकते हैं। इसलिए जल्दबाजी या शॉर्टकट इख्तियार करने की बजाय सब्र और हिकमत अमली से काम लें। अगर आप नई जॉब, कारोबारी तोसी, सरमायाकारी या किसी बड़े फैसले के बारे में सोच रहे हैं तो ये वीक प्लानिंग के लिए बेहतरीन है। हफ्ते के मिड से आपकी खुद एतमादी में इजाफा होगा और आप महसूस करेंगे कि आपकी मुसलसल मेहनत रंग लाना शुरू हो गई है। अपने टारगेट पर अपनी तवज्जो रखें क्योंकि आने वाले दिनों में आपको ऐसे मौके मिल सकते हैं जो ना सिर्फ आपकी माली और पेशा वराना ज़िंदगी को बेहतर बनाएंगे बल्कि आपके फ्यूचर को भी पहले से ज़्यादा महफूज और मजबूत बना सकते हैं। कैरियर के हवाले से बात करें तो कैप्रिकॉर्नियन ये वीक आप लोगों के लिए मेहनत के रिजल्ट में इस्तेहकाम की बुनियादें रखने का है। इसे लोग जो जॉब में हैं उनके लिए ये वीक अपनी जिम्मेदारियों को बेहतर तरीके से अदा करने और सीनियर्स के सामने अपनी सलाहियत साबित करने का मौका लेकर आया है। अगर आप किसी प्रोजेक्ट पर काफ़ी टाइम से काम कर रहे थे तो इस वीक उसमें पेश रफ्त नज़र आती है और बाज़ अफराद को नए टास्क या इजाफी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी मिल सकती हैं जो बज़ाहिर मुश्किल महसूस होंगी लेकिन फ्यूचर में तरक्की का ज़रिया बन सकती हैं। जो लोग जॉब की तलाश में हैं उनके लिए इस वीक में नई अपॉर्चुनिटीज़ की तलाश जारी रखने की ज़रूरत होगी। मुमकिन है फौरी नताइज ना मिलें लेकिन इंटरव्यूज़ या अप्लाई करने का मौके आ सकते हैं। सरकारी या बड़े इदारों में अप्लाई करने वाले अफराद के लिए ये वीक सब्र आजमा हो सकता है लेकिन हौसला ना हारे। अगर आप किसी तख्लीकी या फ्रीलांसिंग के शोबे से वाबस्ता हैं तो इस वीक में अपने नेटवर्क को बढ़ाने और नए क्लाइंट से रब्ता करने की कोशिश करें। आपकी मुस्तकिल मिजाजी और वक्त की पाबंदी आपको दूसरों से अफजल कर सकती है। कैरियर के हवाले से ये वीक मेहनत और सब्र का इम्तिहान लेकर आया है मगर इसके रिजल्ट आने वाले हफ्तों में पॉजिटिव होंगे। माली मामलात के हवाले से बात करें तो ये वीक मोहतात फैसलों और अखराजात को कंट्रोल करने की ज़रूरत पर जोर देता है। इस वीक में गैर ज़रूरी अखराजात से बचना आपके लिए बहुत ज़रूरी है क्योंकि बाज़ गैर मुतवक्के अखराजात सामने आ सकते हैं, ख़ास तौर पर वो लोग जो पहले किसी कर्ज या माली रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में हैं। उन्हें अपनी प्लानिंग को मज़ीद बेहतर बनाने की ज़रूरत होगी। अगर आप किसी नई सरमायाकारी या प्लान के बारे में सोच रहे हैं तो इस वीक में जल्दबाजी से बचना बेहतर होगा। बेहतर यह है कि किसी भी बड़े माली फैसले से पहले मुकम्मल तहकीक करें और काबिल एतमाद लोगों से मशवरा करें। बाज़ कैप्रिकॉर्नियन अफराद के लिए पुराने माली मामलात या रुके हुए पैसे मिलने की भी उम्मीद है लेकिन इसके लिए सब्र बहुत ज़रूरी होगा। बिजनेस या जॉब करने वाले अफराद के लिए ये वीक माली लिहाज से मुस्तहकम रह सकता है बशर्ते कि आप अपनी आमदन और अखराजात के दरमियान तवाज़ुन बरकरार रखें। इस वीक में आपको एहसास होगा कि माली इस्तेहकाम के लिए तवील मुद्दती प्लानिंग कितनी ज़रूरी है। ये वीक माली मामलात में एहतियात, समझदारी और रज़्म ज़ब्त अपनाने का मशवरा देता है ताकि फ्यूचर में माली दबाव से आप लोग बच सकें। बिजनेस करने वाले अफराद के लिए ये वीक हिकमत अमली और सब्र के साथ फैसले करने का वक्त है। अगर आप अपना बिजनेस चला रहे हैं तो इस वीक नए प्लान शुरू करने की बजाय मौजूदा मामलात को मजबूत करने पर तवज्जो देना ज़रूरी होगा। कारोबारी शराकत दारी में शामिल अफराद को इस वीक अपने पार्टनर के साथ वाज़े और खुली बातचीत करने की ज़रूरत पड़ सकती है ताकि किसी भी गलत फहमी से बच सकें। जिन अफराद का ताल्लुक प्रॉपर्टी या रियल एस्टेट से है उनके लिए ये वीक मोहतात फैसलों का है। प्रॉपर्टी खरीदने या फरोख्त करने से पहले
پہلے قانونی پہلوؤں کا مکمل جائزہ ضرور لیں۔ اگر آپ کسی زمین یا مکان کے حوالے سے پلاننگ کر رہے ہیں تو اس ویک میں ابتدائی تحقیق یا کاغذی کارروائی شروع کرنے کا وقت بہت بہترین ہے، لیکن کیپریکونین حتمی فیصلے میں جلد بازی نہ کیجیے گا۔ کاروباری افراد کے لیے اس ویک میں پرانے کلائنٹس یا روابط سے فائدہ حاصل ہونے کا امکان موجود ہے۔ اگر آپ کسی نئی پروڈکٹ یا سروس کو متعارف کروانے کا سوچ رہے ہیں تو اس کی مکمل تیاری کریں۔ یہ ویک کاروباری استحکام اور پراپرٹی معاملات میں محتاط اور دور اندیش رویہ اپنانے کی طرف زور دیتا ہے۔ لو لائف اور ریلیشن شپ کے حوالے سے بات کریں تو یہ ویک کیپریکونین آپ لوگوں کے لیے جذباتی توازن اور سمجھداری کا تقاضا لے کر آیا ہے۔ اس ویک میں آپ کو اپنے جذبات کو واضح انداز میں بیان کرنے کی ضرورت محسوس ہو سکتی ہے، کیونکہ بعض اوقات خاموشی یا غلط فہمی رشتوں میں فاصلے بھی پیدا کر سکتی ہے۔ اگر آپ کسی کے ساتھ پہلے سے ریلیشن شپ میں ہیں تو اس ویک میں معمولی باتوں کو بڑا بنانے کی بجائے تحمل اور برداشت کا مظاہرہ کرنا آپ کو فائدہ دے گا۔ بعض افراد کے لیے یہ ویک رشتوں میں بہتری لانے اور پرانے اختلافات کو ختم کرنے کا موقع بھی دے سکتا ہے، بشرطے کہ آپ پہل کرنے کے لیے تیار ہوں۔ ایسے لوگ جو حال ہی میں کسی جذباتی دباؤ یا غلط فہمی کا شکار رہے ہیں، ان کے لیے یہ ویک اپنے دل کی بات صاف انداز میں بیان کرنے کا بہترین وقت ہو سکتا ہے۔ دوستوں یا قریبی لوگوں کے ساتھ تعلقات میں بہتری آنے کے امکانات موجود ہیں، خاص طور پر اگر اپنی انا کو ایک طرف رکھ کر دوسروں کے نقطہ نظر کو سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ شادی شدہ افراد کے لیے یہ ویک باہمی تعاون اور ایک دوسرے کی ضروریات کو سمجھنے کا ہے۔ اگر پچھلے دنوں میں گھریلو معاملات یا ذمہ داریوں کے حوالے سے دباؤ رہا ہے تو اس ویک میں اس میں کچھ کمی آ سکتی ہے، بشرطے کہ آپ ایک دوسرے کے ساتھ کھل کر بات چیت کریں۔ بعض شادی شدہ افراد کے لیے یہ ویک خاندان کے ساتھ زیادہ وقت گزارنے یا کسی گھریلو پلان پر توجہ دینے کا موقع لا سکتا ہے۔ اگر شریک حیات کے ساتھ کسی بات پر اختلاف چل رہا ہے تو اس حل کے لیے نرم لہجہ اور سمجھداری اختیار کرنا ضروری ہوگا۔ سنگل کیپریکونین افراد کے لیے یہ ویک جذباتی طور پر دلچسپ رہے گا۔ ممکن ہے کسی نئی شخصیت سے ملاقات یا کنیکشن پیدا ہو جو فیوچر میں اہم ثابت ہو، لیکن جلد بازی میں کسی بھی ریلیشن کو آگے بڑھانے کی بجائے کیپریکونین وقت لینا ضروری ہے۔ بعض سنگلز کے لیے یہ ویک اپنی ترجیحات کو سمجھنے اور فیصلہ کرنے کا موقع بھی دے سکتا ہے کہ وہ کس قسم کے تعلق کی تلاش میں ہیں۔ اوورآل شادی شدہ اور سنگل دونوں افراد کے لیے ہی یہ ویک جذباتی توازن اور سمجھداری اختیار کرنے کا میسج دے رہا ہے تاکہ ریلیشن شپ میں استحکام اور خوشی برقرار رہے۔ کیپریکونین اسٹوڈنٹس کے حوالے سے بات کریں تو یہ ویک توجہ اور محنت کا تقاضا لے کر آیا ہے۔ اگر آپ کسی امتحان یا اہم تعلیمی مرحلے سے گزر رہے ہیں تو اس ویک اپنی توجہ بکھرنے نہ دیں، ایک واضح مطالعے کا شیڈول بنائیں۔ ایسے اسٹوڈنٹ جو کسی مقابلے کے امتحان یا ایڈمیشن کی تیاری کر رہے ہیں تو ان کے لیے بھی یہ ویک پازیٹیو معاملات بناتا نظر آتا ہے۔ بیرون ملک تعلیم یا اسکالرشپ کے خواہش مند اسٹوڈنٹس کے لیے یہ ویک ڈاکومنٹ مکمل کرنے اور اپلائی کرنے یا کسی ادارے سے پازیٹیو رسپانس ملنے کا ہو سکتا ہے۔ ہیلتھ کے حوالے سے بات کریں تو کیپریکونین یہ ویک معمولی تھکن یا جسمانی کمزوری کو ظاہر کرتا ہے، خاص طور پر ان افراد کے لیے جو حد سے زیادہ کام کر رہے ہیں۔ اس ویک میں نیند کی کمی یا بے ترتیبی صحت پر اثر انداز ہو سکتی ہے، اس لیے اپنے روزمرہ معمولات میں توازن برقرار رکھیں۔ ضروری ہوگا کہ اپنی ہیلتھ کا خاص خیال رکھیں، کیونکہ بعض افراد کو سر درد، کمر درد یا ہاضمے کے مسائل کا سامنا ہو سکتا ہے جو زیادہ تر ذہنی دباؤ یا بے احتیاطی کی وجہ سے ہوگا۔ اوورآل اس ویک میں ہیلتھ کے حوالے سے احتیاط اور باقاعدگی اختیار کرنا ضروری ہے تاکہ آپ اپنی انرجی کو برقرار رکھ سکیں۔ وارننگ زون کے حوالے سے بات کریں تو کیپریکونین یہ ویک جلد بازی اور غیر ضروری بحث و مباحثے سے متعلق ہو سکتا ہے۔ بعض مواقع پر آپ کو ایسا محسوس ہوگا کہ حالات آپ کے قابو سے باہر ہو گئے ہیں، لیکن ایسے وقت میں جذباتی رد عمل دینے کی بجائے خاموشی اور صبر اختیار کرنا زیادہ فائدہ مند ہوگا۔ فائنینشیل معاملات میں خاص طور پر سگنیچر یا معاہدے کرتے وقت مکمل احتیاط برتیں اور کسی بھی غیر واضح ڈاکومنٹ کو بغیر پڑھے قبول نہ کریں۔ گھریلو یا خاندانی معاملات میں بھی غیر ضروری مداخلت سے بچنا بہتر ہوگا، کیونکہ بعض اوقات دوسروں کے معاملات میں زیادہ دخل اندازی تنازعات کا باعث بن سکتی ہے۔ کوشش کریں کہ اس پورے ویک میں کیپریکونین ہر روز نماز فجر کے بعد اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کے ساتھ 100 مرتبہ یا وہابو ضرور پڑھیں۔ یہ اس میں مبارک نہ صرف آپ کے رزق میں برکت عطا کرے گا بلکہ دل کے سکون اور رکاوٹوں کے خاتمے کا بھی سبب بن سکتا ہے۔
اوور آل یہ ویک آپ لوگوں کے لیے محنت، صبر اور سمجھداری کا امتحان لے کر آیا ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ ترقی اور استحکام کے مواقع بھی نظر آتے ہیں۔ اگر آپ اپنے فیصلوں میں توازن اور دل اندیشی اختیار کریں گے تو آنے والے دنوں میں پازیٹیو رزلٹ دیکھنے کو مل سکتے ہیں۔ آخری میسج آپ لوگوں کے لیے یہی ہے کہ کامیابی صرف محنت سے نہیں بلکہ درست وقت پر درست فیصلہ کرنے سے حاصل ہوتی ہے۔ اگر آپ اپنی صلاحیتوں پر یقین رکھیں اور ہر قدم سوچ سمجھ کر اٹھائیں گے تو مشکلات کے باوجود آپ اپنے ٹارگٹ اچیو کر سکیں گے۔ اوور آل سٹارز کی پوزیشن آپ لوگوں کے لیے بہت پازیٹیو ہے، بس کوشش کرنی ہے کہ خود کو پازیٹیو رکھنا ہے اور اپنے تعلق کو رب سے مضبوط کرنا ہے۔ سم اپ کرتے ہیں اس بات کے ساتھ کہ صدقہ رد بلا ہے اور درود پاک میں ہمارے تمام مسائل کا حل۔ کوشش کریں کہ وقتاً فوقتاً اپنا صدقہ دیتے رہیں اور جتنا ہو سکے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو دنیا اور آخرت کی آسانیاں عطا فرمائے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔